जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, मैं सैयद महमूद उल हक बुखारी, चेयरमैन ऑल पाकिस्तान किसान फाउंडेशन, रहीम यार खान से मेरा ताल्लुक़ है। मैं खुद भी और अपने किसानों की तरफ से इमरान खान साहब आपका तहे दिल से मशकूर हूँ। शायद आपको इस बात का एहसास नहीं होगा कि आपके पास इतने काम और बहुत हैं, लेकिन आपने ये जो शुगर फैक्ट्री कंट्रोल एक्ट पे पहरा दिया है, खुदा की कसम आपने हमारे दिल जीत लिए। और आज जब मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में दाखिल हो रहा था, बखुदा मेरी आंखों में पानी था कि आज हमें तस्लीम किया। आज तक ये पहला वाकया है कि किसानों को इस तरह से इज्जत से बिठा के एक मुल्क का हाकिम जो है वो उनसे दुख सुन रहा है, और हम इतना अरसा नुचते रहे। आप यकीन करें, इस माफिया ने, जिनको आप भी अब माफिया कहते हैं, हम तो पहले से कहते थे, आपने इतनी दलेरी के साथ और साबित कदमी के साथ मैं आपको सलाम पेश करता हूं कि आप डट के खड़े हो। कहते हैं ना, डट के खड़ा है अब इमरान, तो आप वाकई डट के खड़े रहे। और मुझे ये भी बात कहनी है कि आपको इतनी जंग लड़नी पड़ी। मुझे पता है कि एक वो जो एक्ट पहले 4 में पास हुआ, वो कैसे हुआ, वो किन्होंने किया। एक वजीर आजम साहब का हुक्म था, ऑर्डर था, और उसको किस तरह से इधर उधर किया गया। ये तो खालिद खोखर साहब की मेहरबानी है कि आप तक ये पहुंचे, और वो आप अड़ गए और आपने वो पास कराया। और अब भी जनाब की नोटिस में ये दे दूं कि जनाबे वाला वो नहीं मिल रहा कहीं वेबसाइट पे। वो एक्ट मिलना चाहिए ना, पास हो गया पंजाब असेंबली से, और उसमें कोई बुराई नहीं है वजीर आजम साहब, कोई बुराई नहीं। उसमें कोई ऐसी चीज नहीं है कि जो वो हमारे शुगर मिल्स के लिए कोई नुकसानदेह हो। किसानों को एतमाद मिला, किसानों को इंतहाई एतमाद मिला, और आज हमें ये एहसास हो गया कि हमारे पीछे जो है वो मुल्क का हुक्मरान खड़ा है, किसानों के पीछे। और आप देखिएगा, ये मेहनती लोग हैं सर, ये सब सांपों से भी डसे जाते हैं। ये सख्त 50 डिग्री में खड़े होके, मैंने कहा था कि यहाँ के जो इस्लामाबाद के कुछ दोस्त हैं वो आए, आकर 2 दिन हमारे साथ आकर गुजारें, तो उनको एहसास हो जाएगा कि हम कमाऊ पूत हैं। वज़ीर आज़म साहब, हम कमाऊ पूत हैं, हम रिटर्न देते हैं। जब हमें आप ये इन्वेस्ट करेंगे, जिस तरह खोकर साहब ने कहा कि वो खाद पे मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि 2500 रुपए अगर आप कर दें तो 8 से 10 करोड़ डीएपी की खपत होती है 2 फसलों पे। आप देखिएगा इनकलाब आ जाएगा, और इतनी फसल होगी कि आप बाहर भी भेजेंगे और यहां भी, और रेट्स भी कम हो जाएंगे। जब चीज ज्यादा होती है तो रेट्स भी कम हो जाते। एक दूसरा मैं जनाब वाला कहूंगा, वो कि कॉटन के हवाले से बात की, तो उसमें हम डिफेंड करते हैं, टीवी टॉक शो में ये भी बैठते हैं, मैं भी बैठता हूं, और हम कहते हैं जी इस हुकूमत ने, मैंने कहा नहीं, वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एक दिन में रूनुमा नहीं होता। ये तो कई दहाइयों पीछे चले जाएं और ये बर्बादी का तसलसल है। अब मैं गुजारिश करूंगा कि एक ऐसी कमेटी बना दें जहां पे हम दोस्त बैठें, हमें एक्सेस हो, और वो आपको आके बताएं शुगर केन जो है एक्ट है, उसके और बहुत सी चीजें भी हैं जो जनाब वाला के अगर नोटिस में आएंगी तो आप कहेंगे शुगर कंटेंट के मुताबिक किसान को नहीं मिलता। अगर 9% पे कीमत तय कर दी जाती है जनाब वाला, तो फिर वो हर माह, ये बिलाल इसराइल साहब बड़े अच्छे ग्रोअर हैं, ये भी बताएंगे कि वो हर माह में इजाफा होता है 9, 10, 11, 12, हमारे रहमिया खान में और गिरदुनवा में 13% तक जाती है, और हर उस नुक्ते पे कमो पेश 22 रुपए बढ़ते हैं जिम्मेदार के, और ये अपनी जेबों में ले जाते हैं। उसका हल ये है कि लेबोरेटरीज हर शुगर मिल के अंदर लगाई जानी चाहिए। उसके अलावा बाकी भी, मैं चूंकि वक्त कम है, मैं लाइव स्टॉक के हवाले से भी जनाब को दरखास्त करूंगा, बड़ा पोटेंशियल है। और दूसरा, आम, ये किसानों के दम से सर रौनकें हैं। ये जो शहरों में ठेले लगे होते हैं और मजे ले के सब
وہ کھاتے ہیں ماشاءاللہ آم وغیرہ, تو اس کے اوپر بھی آپ کی توجہ کی ضرورت ہے. بہت بڑا پوٹینشیل ہے, باہر بھی جانا ہے. اب 18 لاکھ ٹن تھی سر, اب 12 لاکھ ٹن پہ آم کی جو پروڈکشن آ گئی ہے. اس کے لیے آپ جو ہے وہ پروسیسنگ پلانٹ وہاں پہ اس زون میں لگا سکتے ہیں, اور پھر پیکنگ کے حوالے سے ہے, اور بہت سی چیزیں ہیں جو ہم آپ سے کرنا چاہتے ہیں یا آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں. آپ کائنڈلی میری یہ درخواست ہے, ہم ڈیفینڈ کر رہے ہیں وہاں بیٹھ کے. گورنمنٹ کو جب ہم سے پوچھتے ہیں بعض اینکر دوست ہمارے, ہم کہتے ہیں نہیں فصلیں اچھی ہوئی, پچھلے سال فصل اچھی ہوئی. ہم کیسے کہتے ہیں کاٹن کے علاوہ باقی, اور معاوضہ پورا ملا. وہ جو 2020 آرڈیننس ہے اس کی بدولت جو ہے, جو کھوکھر صاحب نے کہا کہ 100 ارب کسانوں کی جیب میں گیا ہے. اور اب یہ ہے کہ وہ کائنڈلی وہ ہمیں جو بل پاس ہوا ہے وہ بھی آپ ہمیں ذرا اس کی کاپیاں لے دیں تاکہ پھر کوئی گڑبڑ نہ ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے جذبات, آج وہ کسان, حقیقی کسان وزیر اعظم پاکستان کے پاس بیٹھا ہے جو سڑکوں پہ احتجاج کرتا تھا لیکن بات سنی نہیں جاتی تھی. میں ذاتی بات کروں گا خوش آمد سے ہٹ کے, کہ آرڈیننس آنے سے پہلے میرا کچھ اور ذہن تھا. جب آپ نے آرڈیننس جاری کیا, میرا رحیم یار خان سے تعلق ہے, میرا نام چودھری محمد یاسین, کسان بچاؤ تحریک کا میں چیئرمین ہوں. ہمارے ضلع میں شوگر ملیں پاکستان میں سب سے زیادہ ہیں. وہ لوگ حکومت میں بھی بیٹھے ہیں اور اپوزیشن میں بیٹھے ہیں. اسی آرڈیننس جو آپ نے جاری کروایا, پھر بعد میں یہ ڈرامہ ہو گیا جو پنجاب اسمبلی کے تھرو ہوا, تو بڑی پریشانی لاحق ہوئی. کھوکھر صاحب نے بتایا آپ نے ایکشن لیا. یقین کریں مجھے اس ذات کی قسم ہے, میں ڈرتا شرتا نہیں جی کسی سے, میں آپ کو سچی بات بتاؤں کہ میں کہتا اب کیا بنے گا کسان کا. لیکن جب آپ نے وہ ایکٹ ختم کروا کے دوبارہ بحال کروایا تو میرے پاس وہ جذبات ہی نہیں ہے, میں آپ کیا بات کروں. جو وزیر اعظم پاکستان کسان کی بات وزیر اعظم ہاؤس میں سنے گا تو پاکستان کا کسان سڑکوں پہ نہیں آئے گا. اب وہ جو لوگ اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں ہمارے ایم پی ایز ایم این اے, وہ انہوں نے تو بات نہیں کی ہماری کسانوں کی رہنمائی کے لیے, ہمارے تحفظ کے لیے, وہ تو نہیں بولے. میرا ان سے یہ سوال ہے, میں کافی عرصے سے دیکھ رہا ہوں کہ آپ کسانوں کی بات ہر سپیچ میں کرتے ہیں. آپ نے کسانوں کا دل جیتا ہے. یہ زرعی ملک ہے, میں کیونکہ بات لمبی ہو گئی ہے, سب دوستوں نے کر لی, اس میں آپ زرعی انقلاب لائیں, زرعی ایمرجنسی نافذ کر دیں. باہر کے ملک سے زرعی مشینری کسانوں کو منگوا کے دیں, اس پہ ڈیوٹی فری کر دیں. یہ انقلاب آ جائے گا. جیسے آپ کہتے ہیں نا پاکستان اوپر اٹھ جائے گا, میرا ایمان ہے پاکستان اوپر اٹھ جائے گا. ہمارے مشینری سے ہم جدید کاشتکاری کریں گے. ٹریکٹر کا یہ حال ہے, یہ مافیا دیکھ لیں, شوگر مل مافیا کے علاوہ اور بڑے مافیا ہیں پاکستان میں. ہم زرعی بینک سے ٹریکٹر لیتے ہیں, کوآپریٹو بینک سے قرضے لے کے ٹریکٹر لیتے ہیں, اور سال کے اندر وہ ٹریکٹر کباڑ ہو جاتا ہے. ہم قسطیں دے رہے ہوتے ہیں, اپنی زمینیں بیچ رہے ہوتے ہیں. یہ جو انڈسٹری ہے اتنا ناقص ٹریکٹر بنا رہی ہے. فخر امام صاحب ملتان تشریف لائے تھے, میں نے انہوں عرض کی تھی, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ان سے پوچھیں یہ کیوں نکارا ٹریکٹر ہمیں دے رہے ہیں, سال کے اندر نکارا ہو جاتے ہیں. آپ ٹریکٹر اچھی مشینری منگائیں باہر سے, اور جس سے ہم جدید کاشتکاری کریں. سولر جو ہے وہ کسان ٹیوب ویل سولر سے لگائے گا, کسان کا بوجھ کم ہوگا. سولر لگانے سے کسان کا بوجھ کم ہوگا. تو میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے, وزیر اعظم پاکستان, آپ نے کسان کا دل جیت لیا ہے, آپ نے ہماری اتنی رہنمائی کی ہے. ہم اس عوام میں, میری 63 سال عمر ہے, خان صاحب کو پتہ ہے ہم اکٹھے ذمہ دار ہیں وہاں کے. میں کتنی جدوجہد 30 سال سے جدوجہد کر رہے ہیں, لیکن یہ ٹھوکر نیاز بیگ سے آگے ہماری بات نہیں سنتے تھے. آج پاکستان کا کسان وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھا ہے, تو یہ تسلسل آپ 6 ماہ کے بعد, سال کے بعد ایک میٹنگ کر لیا کریں. ہم ڈائریکٹ آپ سے بات کریں گے. فواز صاحب بیٹھے ہیں, سب بیٹھے ہیں. وہ جو بنی ہوئی ہیں نا ایم آر ڈیاں جو ہمیں چکر دیتے آئے ہیں, سارے چیز ہم کسان اب بتائیں گے کہ یہ اس ملک کا وزیر اعظم کسانوں کی بات سننے لگ گیا ہے, سنتا ہے, اور جس سے یہ آرڈیننس جاری ہوا.
تو میری یہ گزارش ہے کہ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس مافیا سے لڑنے کی ہمت دے۔ آپ کو اس کرسی پہ اللہ نے بٹھایا ہے، یہ کہتے ہیں نا کہ آپ کو اس کرسی پہ اللہ نے بٹھایا، اللہ نے عزت دی ہے، آپ انشاءاللہ تعالیٰ ڈٹے رہیں، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، غریبوں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ شکریہ بسرا۔